एपिसोड 19 पेशकश मीरे कारवां। तो फिर तुम कल ही तैयारी कर लो, मैं भी आज रात ये काम खत्म करके तैयार हो जाता हूँ। तुम्हें एक और काम भी करना चाहिए। वो क्या? ये हमारा आखिरी इक़दाम है और हमें हर इम्कान के लिए तैयार रहना चाहिए। अगर तुम मेरे और शहजादे के साथ गए तो फिर हमें सरहद पर किसी खतरे का एहतमाल नहीं हो सकता। लेकिन फर्ज करो कि तुम हमारा साथ ना दे सके, शायद तुम्हें रुकना पड़ जाए, और भी कई बातें हो सकती हैं। ऐसी सूरत में मेरे लिए राहदारी का अलहदा परवाना पहले ही मौजूद हो और मैं तुम्हारा इंतजार किए बगैर शहजादे के साथ अपना सफर जारी रख सकूं। अरमंदूस ने थियोडोरा को देखा और दाद देने के अंदाज में बोला, तुमने ये जहानत और दूर अंदेशी कैसे हासिल की? ये सब तुम्हारी माँ का करम है। जब हमने अपनी जिंदगियां उसके बेटे के नाम, उसकी इज्जत के नाम और अजमत के लिए वक्फ कर दी, तो हमारी जिंदगी की हिफाजत उसका फर्ज है। तुमने ठीक कहा है थियोडोरा, घबराओ नहीं। कल रात में हर एक हथियार से मुसल्ला होकर मरियामा के मकान के सामने तुम्हारा इंतजार करूंगा। तो गोया हम कल रात रवाना हो रहे हैं। हाँ, कल रात। 17वां बाब। शाबाश तातार, शाबाश। आज का आफ्ताब नई छावनी में नया पैगाम लाया था। पोफड़ते ही तातार की निगाह सुल्तान के शबरंग घोड़े पर पड़ी, जो अपने नथनों से भाप के बादल उड़ाता मैदान में एक सिरे से दूसरे सिरे तक सरपट दौड़ रहा था। ये मैदान जिसमें जदीद तुर्क फौज कवायद किया करती थी, आज मामूल के खिलाफ खाली था। सुल्तान और चंद आला अफसरों के सिवा एक सिपाही भी नजर न आता था, और ये एक गैर मामूली बात थी। तातार धड़कते हुए दिल के साथ मैदान की तरफ रवाना हो गया। सालारे आला के अलावा रसद, रसाले और पैदल सिपा के अफसरान आला भी सुल्तान के साथ थे। तातार को मैदान के करीब पहुंचकर यूं मालूम हुआ जैसे उन आला अफसरों और सुल्तान में किसी खास मौजू पर सलाह मशवरा हो रहा है। वो अब फौज के पुराने अफसरों की तरह सुल्तान का मिजाज शनास हो चुका था। उसे मालूम था कि ऐसे मौके पर सुल्तान की नजरों के सामने मौजूद तो रहना चाहिए, मगर जब तक वो खुद अपने करीब तलब फरमाने का इशारा न करे, उस वक्त तक उसके पास न जाना चाहिए। सुल्तान मोहम्मद की ये आदत थी, और गालबन बहुत ही अच्छी आदत, कि वो अपने अफसरों के तवील और बाज़-औक़ात बेमहल मशवरे भी बड़े गौर और ठंडे दिल के साथ सुनता था। जब कोई बात कर रहा हो तो वो उसे टोकने से परहेज करता था, मगर खुद उसके अपने अहकाम इंतहाई मुख्तसर, वाज़िया और कती होते थे, और जब तक वो अपना माज़ियुल ज़मीर पूरी तरह अफसरों के ज़हन नशीन न कर लेता, उस वक्त तक उन्हें रुख्सत न देता था। थोड़ी देर के बाद सुल्तान ने तातार को करीब आने का इशारा किया, और जब वो करीब आकर सलाम कर चुका तो सुल्तान ने कहा, रसद के अफसर आला ने मुझे बता दिया है कि तुमने तोपखाने के लिए मतलूबा साजो सामान की जो फहरिस्त दी थी, उसके मुताबिक हर एक चीज फराहम हो चुकी है। तुम्हारे पास आज का सारा दिन है, अगर चाहो तो इस फहरिस्त पर एक नजरसानी कर लो। तुम आज रात तोपखाने समेत रवाना हो रहे हो। तातार खामोशी से सुल्तान के सामने झुक गया। वो ऐसे मौके पर दूसरे अफसरों की तरह बेहतर, बहुत बेहतर, और जैसे सुल्तान मौज़म का हुक्म, ऐसे जुमले कहने का आदी न था, और सुल्तान को उसकी आदत बहुत ही पसंद थी। सुल्तान मुस्कुराया और पैदल सिपा के अफसर आला से मुखातिब होकर कहा, कजल पाशा, तुम्हारे पैदल दस्तों के जाने का वक्त हो चुका है। उन्हें अच्छी तरह समझा दो कि एड्रीना में दाखिल ना हो, बाला बाला रवाना हो जाएं। कजल शाह को रुखसत करने के बाद सुल्तान ने रसद के अफसर आला से कहा, उन्हें इस बे अरमंदूस अभी तक नहीं आया। वो अपने काम में बेहद मसरूफ था सुल्तान मौज़म। यूं मालूम होता था कि वो सारी रात काम करता रहा है। अगर इजाजत दी तो मैं एक मरतबा फिर उसे याद दिलाऊं, कहीं वो इस ख्याल में ना हो कि हजूर ने गैलीपोली का मंसूबा तलब फरमाया है। हाँ हाँ, उस बेचारे को इस काम से निजात दिलाओ, सुल्तान ने मुस्कुराते हुए कहा। बड़ा ही अनथक इंसान है। कहीं सचमुच इस ख्याल में ना हो कि हमने मंसूबा गैलीपोली तलब किया है। जब 19 बे रुखसत हो गया तो सुल्तान ने तातार से पूछा, सरबी कारीगर को तुम्हारे साथ न भेज दिया जाए? उसे तोपखाने के हमरा जाना तो चाहिए। मेरे तोपची अभी इस नई तोप से पूरी तरह वाकिफ नहीं हुए। अगर कोई रुकावट पैदा हो गई तो हमें बेहद परेशानी होगी। हमारा भी यही ख्याल है, सुल्तान ने तुर्क फौज के सलारे आला से मुखातिब होकर कहा। करजा पाशा, सरबी कारीगर तुम्हारे साथ जाएगा। हम ये मुनासिब नहीं समझते
کہ اسے توپخانے کے ساتھ سفر کرنے کی تکلیف دی جائے۔ اس سفر کے دوران تم اس کا خیال رکھنا۔ یہ باتیں ہی ہو رہی تھی کہ ارمندوس بے کاغذات کے پلندے اٹھائے بھاگتا ہوا آیا اور ادب سے سلطان کے سامنے جھک کر کہا، سلطان معظم، گستاخی معاف، یہ خانہ زادہ ابھی تک حضور کے فرمان کی تعمیل نہیں کر سکا۔ سر دست اس کی کوئی ضرورت نہیں ارمندوس بے، ہم نے اچانک قسطنطنیہ پر یلغار کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ترک سپاہ کل رات روانہ ہو گئی، اس لیے جنگ کے فیصلے تک گیلیپولی کے منصوبے کو ملتوی کر دیا جائے۔ ارمندوس نے ضبط نفس کا انتہائی حیرت انگیز مظاہرہ کیا۔ تاتار کی نظریں اس کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ وہ سلطان کے سامنے زمین تک جھک گیا اور سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے عرض کرنے لگا، سلطان مشرق و مغرب نے قسطنطنیہ پر لشکر کشی کا فیصلہ کرنے میں بڑی ہی عجلت سے کام لیا ہے۔ خانہ زاد کو گوش گزار کرنے کی اجازت دیجیے کہ کیسر کی فوجی قوت اور اس کے جنگی وسائل پر غور کرنے کے لیے بڑے ہی عمیق غور و خوض کی ضرورت تھی۔ ترک سلطان اپنی سیاسی زندگی میں بعض اوقات ان اہم باتوں کو نظر انداز بھی کر دیتے ہیں۔ ارمندوس بے، اگر تمہیں کبھی آل عثمان کی تاریخ کے مطالعے کی فرصت نصیب ہوئی تو ایسی روایات کثرت سے نظر آئیں گی۔ خانہ زاد کی دلی دعا ہے کہ خدا حضور کو اپنے ارادوں میں کامیاب کرے۔ شکریہ ارمندوس بے، ہم نے تمہیں صرف اس لیے یاد کیا تھا کہ ہمارے بعد نظم و نسق تمہارے ہاتھ میں رہے گا۔ ہمیں پولیس کے افسر اعلیٰ ابراہیم بے پر پورا اعتماد ہے۔ تم اسے قدم قدم پر اپنا ہمدرد اور مشیر محسوس کرو گے، مگر دیکھنا وہ ذرا سخت مزاج اور کسی قدر تلخ کلام بھی ہے، لیکن اس کا دل شیشے کی طرح صاف ہے۔ ارمندوس بے کی دھندلائی ہوئی آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی۔ اس نے اپنے دلی جذبات کو چھپاتے ہوئے کہا، میری تو یہی خواہش تھی کہ سلطان معظم مجھے سلطنت کی عزت و وقار پر جان قربان کرنے کا موقع عطا فرمائے۔ میدان میں عثمانی پرچم تلے کٹ مرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے ارمندوس بے، ہمارے پاس سپاہیوں کی کمی نہیں، البتہ تم جیسے مدبروں کا قحط ضرور ہے۔ ہماری غیر موجودگی میں تمہاری یہاں بے حد ضرورت ہوگی۔ ارمندوس بے خاموشی سے جھک گیا۔ ایڈرینا کی حکومت کے خیال سے اس کے چہرے پر جو سرخی رینگنے لگی تھی وہ اسے سلطان سے چھپانا چاہتا تھا۔ اچھا ارمندوس بے، اب ہم اپنے ان اعلیٰ افسروں کے ساتھ روانہ ہو رہے ہیں۔ ارمندوس بے نے تاتار کو دیکھا اور تاتار نے ارمندوس بے کو، اور سلطان نے دونوں کے چہروں پر بیک وقت نظریں ڈالتے ہوئے ارمندوس بے سے کہا، اوہو، ہم تمہیں یہ بتانا تو بھول ہی گئے کہ تمہاری سفارش سے تاتار کو جدید توپ خانے کی کمان سونپ دی گئی ہے۔ تاتار نے سلطان کی طرف دیکھا اور سلطان نے تاتار کی طرف دیکھا اور سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، تاتار تمہیں ارمندوس بے کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ تاتار ارمندوس بے کے سامنے جھک گیا اور کہا، میں اپنے آپ کو ارمندوس بے کا شکریہ ادا کرنے کے قابل نہیں پاتا، میں ان کا کس منہ سے شکریہ ادا کروں؟ ارمندوس بے، تم تاتار کو اس کے اعزاز پر ہدیہ تبریک پیش کرو، سلطان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ارمندوس بے بھی تاتار کے سامنے جھک گیا اور کہا، خدا تمہیں اس سے زیادہ عزت نصیب کرے، میری دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گی۔ جاتے وقت سلطان نے ارمندوس بے سے جو باتیں کی تھی تاتار انہیں یاد کر کے حیران ہو رہا تھا۔ یہ تو بڑا ہی اچھا ہوا کہ جدید ترک فوج ارمندوس بے کے اثر و رسوخ سے آزاد ہو گئی، مگر ایڈرینا کی حکومت اس کے سپرد کر کے سلطان نے شہری دفاع کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ کیا سلطان کا یہ خیال ہے کہ جب ترک فوجیں قسطنطنیہ کی ناقابل تسخیر دیواروں کے لیے زندگی اور موت کی جنگ میں مصروف ہوں گی تو سلطنت کی غیر مسلم خصوصیت کے ساتھ یونانی رعایا یہ سوچ کر خاموش رہے گی کہ اس وقت ایڈرینا کا حاکم ان کا اپنا آدمی ہے؟ وہ اپنے دماغ پر ذرا اور زور دینے لگا۔ سلطان نے ایڈرینا کا برائے نام نظم و نسق ارمندوس بے کے سپرد کر کے اپنی حدادات سیاسی ذہانت کا ثبوت دیا ہے، اس لیے کہ فوج تو دارالحکومت حالی کر چکی ہوگی اور اس کے بعد یہ ذمہ داری پولیس سنبھالے گی۔ پولیس جس کی مادی قوت بلا شرکت غیر ابراہیم بے کے ہاتھ میں آ گئی، رہا نظم و نسق۔ تاتار مسکرایا۔ ارمندوس بے، ایڈرینا کی مسند اقتدار پر ایک بے جان بت کے سوا اور کیا حقیقت رکھے گا؟ یہ بت ایوان میں صرف اس لیے نصب کیا جائے گا کہ یونانی اور بلکانی رعایا کبھی سر نہ اٹھا سکے، اور اگر کسی وقت ان کی سرکشی کو کچلنے کی ضرورت پیش آئی تو یہ حکم ارمندوس بے کی قلم سے ہی صادر ہوگا۔
لیکن اس کا دل پھر بھٹک گیا۔ ارمندوس بے کو ایک فائدہ تو ضرور حاصل ہوگا، وہ یہ کہ اگر اب تھیوڈورا کم سن شہزادے کے ساتھ ایڈرینا کی سرحدیں عبور کرنا چاہے تو اسے روکنے والا کوئی نہ ہوگا۔ یہ خیال آتے ہی وہ تڑپنے لگا، اے کاش سلطان کی قسطنطنیہ روانہ ہونے سے قبل وہ ارمندوس بے کے خلاف کوئی ناقابل تردید ثبوت فراہم کر سکے۔ اسے معلوم تھا کہ اس کے پاس وقت بہت ہی کم ہے، صرف ایک دن، اور ایک ایک دستے کو اپنے سامنے روانہ کرنے کے بعد خود سلطان بھی ان کے عقب میں روانہ ہو جائے گا۔ پھر وہ یہ الجھن کیسے دور کرے گا؟ اس کے سامنے گوناگوں مسائل بکھرے پڑے تھے۔ ایک طرف اسے ارجمند کا انتظار تھا جو ایڈرینا سے 20-25 میل دور سینٹا میرینا کے اس قاصد کا انتظار کر رہا تھا جو ارمندوس کا انتہائی اہم خط لے کر قسطنطنیہ جانے والا تھا۔ کاش اس خط پر ارمندوس بے کے دستخط ہوں، اے کاش ارجمند یہ خط لے کر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ اس کے بعد اسے جدید توپ خانے کا مطلوبہ ساز و سامان کی فہرست پر نظر ثانی بھی کرنی تھی۔ ہر ایک شے کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا تھا، ان کی تعداد اور قیمت کا جائزہ بھی لینا تھا، اور یہ عین ممکن ہے کہ اس اہم فہرست میں ترمیم اور اضافہ کرنا پڑے۔ ایسی صورت میں بعض چیزیں الگ اور بعض چیزیں نئے سرے سے شامل کرنا ہوں گی، اور پھر سلطانہ مریمہ کے محل کی نگرانی بھی کرنی ہوگی۔ اسے یقین تھا کہ ارمندوس بھی اس موقع سے ضرور فائدہ اٹھائے گا۔ اگر کمسن شہزادہ قسطنطنیہ کی جنگ چھڑنے سے پہلے جولین اور کیسر کے پاس پہنچ گیا تو جنگ کے بعد اس کی کیا ضرورت ہے؟ اور آج تو ایڈرینا کی حکومت ارمندوس بے کے ہاتھ میں ہے۔ وہ نہ صرف کمسن شہزادے بلکہ مریامہ کے سارے محل کو بھی آسانی سے قسطنطنیہ منتقل کر سکتا ہے۔ اس نے سب سے پہلے ارجمند کا سراغ لگایا، وہ ابھی تک واپس نہ آیا تھا۔ اس کے ساتھ جو 4 سپاہی گئے تھے ان میں سے کوئی بھی واپس نہ ہوا تھا۔ یہ تو ممکن تھا کہ سینٹا میرینا کا قاصد ارجمند کے ہاتھ نہ لگے، لیکن وہ اس امکان پر کبھی غور کرنے کے لیے تیار نہ تھا کہ سینٹا میرینا کے لوگ ارجمند کو اس کے 4 سپاہیوں سمیت موقع پر ہلاک کر دیں گے۔ اس نے اپنے اردلی کو قطعی حکم دیتے ہوئے کہا، میں توپخانے کی بارکوں میں کام کر رہا ہوں۔ ارجمند جب واپس آئے تو اسے فوراً میرے پاس بھیج دینا، میں بارکوں میں ہوں گا یا گودام میں۔ توپخانے کا سارا سامان گوداموں سے نکل کر میدان میں آ چکا تھا اور وہ جانور جمع کیے جا رہے تھے جن پر اسے لادنے کا کام باقی رہ گیا تھا۔ اسے نئے سرے سے سامان کی جانچ پڑتال شروع کر دی۔ سلطان نے اس پر نظر ثانی کا موقع دے کر اس پر بڑا احسان کیا تھا۔ ایسی کئی چیزیں تھیں جو غیر ضروری معلوم ہوئی اور ان کی جگہ بعض انتہائی ضروری چیزیں اس میں شامل کی گئیں۔ وہ سوچنے لگا، افسر بن جانا بہت آسان ہے مگر تجربہ حاصل کرنا بہت ہی مشکل۔ اسے اپنی یہ عادت بالکل پسند نہ آئی کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کا نظریہ بھی بدلتا رہتا تھا۔ اسے جو چیزیں آج پسند تھی کل وہ ان کی پسند پر افسوس کرتا تھا۔ اس کی اور سلطان کی عمریں قریب قریب برابر تھیں، پھر سلطان نے یہ تجربہ اور بصیرت کیسے حاصل کر لی تھی کہ وہ فوری طور پر چیزوں کے متعلق، انسانوں کے متعلق اور اپنے منصوبوں کے متعلق ایسے فیصلے کرتا تھا جن پر نظر ثانی کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ واقعی سلطان سلطان ہے اور سپاہی سپاہی۔ تتار کو کام کرتے کرتے شام ہو گئی، وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ شام کی دھندلکے دن کی روشنی پر ایسی صفائی سے مسلط ہو گئے تھے کہ تتار اس فطری تبدیلی کو محسوس بھی نہ کر سکا۔ جب کاغذوں پر لکھے ہوئے حروف بالکل مدھم ہو گئے تو اس نے اپنی آنکھیں ملی، گھبرا کر اپنے گرد و پیش پر نگاہ ڈالی۔ میدان میں شمعیں روشن ہو چکی تھیں، توپخانے کا سارا ساز و سامان جانور پر لد چکا تھا، گودام خالی تھا۔ توپخانے کی روانگی کا وقت افق کی کھڑکی سے سر پر آ رہا تھا۔ لیکن ارجمند کا کچھ پتہ نہ تھا، مریامہ کے محل میں جو کچھ ہو رہا تھا اس کا بھی اسے کوئی علم نہ تھا۔ وہ اس طرح اپنا سر جھاڑ کر اٹھ کھڑا ہوا جیسے کسی نے اس کے سر پر ہتھوڑے مارے ہو، اور توپخانے کے منشی کو بلا کر پوچھا، تمہیں یہاں ارجمند تو نظر نہیں آیا؟ جی نہیں۔ خیر وہ یہاں ضرور آئے گا، اب میں جاتا ہوں، اسے بتانا میں پہلی چوکی کے معائنے پر جا رہا ہوں، مجھ سے وہیں آ کر ملے۔ پہلی چوکی؟ منشی نے حیران ہو کر تاتار کو دیکھا۔ ہاں پہلی چوکی۔ تاتار نے منشی کو تسلی دیتے ہوئے کہا، گھبراؤ نہیں، اگر تم نے پہلی چوکی نہیں دیکھی تو کوئی بات نہیں، ارجمند کو اس کا علم ہے۔ تاتار بلوط کے گھنے درختوں کو اس کتار کے سرے پر پہنچ چکا تھا جو سلطانہ مریامہ کے محل کے سامنے مشرق میں دیوار کی طرح پھیلی ہوئی تھی۔
وہ اس کتار کے ایک ایک درخت سے واقف تھا، ایک سے دوسرے درخت کے درمیان کتنا فاصلہ تھا اور کون سا درخت محل کی ڈیوڑی کے عین سامنے تھا، اسے اس کا بھی پورا پورا علم تھا۔ وہ ایک عرصے سے ان کی آڑ میں محل کی نگرانی کرتا رہا تھا۔ یہیں چھپ کر اس نے پہلی بار تھیوڈورا کو کنیز کی حیثیت سے یونانی بڑھیا کے ساتھ محل میں داخل ہوتے دیکھا تھا۔ اس نے یہی ارمندوس بے کو تھیوڈورا اور مریاما سے مشورہ کرنے کے بعد باہر آتے دیکھا تھا۔ تھیوڈورا کمسن شہزادے کو لے کر باہر نکلتی، پہرو محل سے دور رہتی اور جب واپس آتی تو تاتار یہی موجود ہوتا۔ آخری تاریخوں کا چاند طلوع ہونے میں کافی دیر تھی، لیکن بہار کی اس نیم تاریک رات میں ایک عجیب حسن تھا۔ ایڈرینا کی شہری آبادی مشرقی دروازے کے باہر میدان میں جمع ہو کر آخری طوفانی دستوں کی روانگی کا منظر دیکھ رہی تھی، جو دو ریا طویل مشلوں کی روشنی میں ایڈرینا سے قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہو رہے تھے۔ ترکوں کو یہ نظارہ دیکھے جیسے صدیاں بیت چکی تھی، ورنہ کی جنگ کے پورے 7 سال بعد یہ موقع ہاتھ آیا تھا۔ جانے والے سپاہیوں اور انہیں ہنس ہنس کر الوداع کہنے والی ماؤں، بہنوں اور بیویوں کے دل نئے ولولوں، امنگوں اور ارمانوں سے آباد تھے۔ قسطنطنیہ کی طرف عثمانیوں کی یہ تیسری چلگار تھی۔ مریاما کے محل کا ماحول خلاف معمول اداس اور خاموش تھا۔ اس محل پر ختم ہونے والی ہر ایک کشادہ سڑک اور تنگ و تاریک گلی کوچے اداس اور خاموش تھے۔ شام خاموشی اور اداسی کے ساتھ رات میں منتقل ہو چکی تھی۔ اچانک تاتار نے کسی شخص کو تیزی سے درختوں کی کتار کے سرے پر رکتے دیکھا۔ یہ ارجمند تھا، جو تاتار سے ملنے کے لیے پہلی چوکی تک آ پہنچا تھا۔ ارجمند کو دیکھتے ہی تاتار اس کی طرف یوں لپکا جیسے کوئی بچہ اپنے محبوب کھلونے کی طرف بھاگتا ہے، اور ابھی وہ ارجمند کے پاس پہنچا بھی نہ تھا کہ جیسے چیخا۔ کیا ہوا ارجمند؟ کامیابی؟ اس نے کمر بند میں چھپا ہوا ہاتھ تاتار کے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ کس کے دستخط ہیں؟ تاتار ہاتھ کھولنے تک صبر بھی نہ کر سکا۔ اریتوس کے۔ اریتوس کے؟ تاتار نے ہاتھ پر نظریں گاڑتے ہوئے کہا۔ اچھا، فوراً چھاؤنی جاؤ، اردلی سے کہو میرا گھوڑا اور اسلحہ تیار کر کے توپخانے کے میدان میں لے آئے۔ تم خود بھی کوچ کی تیاری کرو، مگر 5 آدمیوں کا ایک دستہ فوری طور پر اس محل کی نگرانی کے لیے بھیج دو۔ میں جب تک ابراہیم بے سے ملاقات نہ کر لوں اس وقت تک محل کی نگرانی ہمارا فرض ہے۔ ارجمند الٹے پاؤں لوٹ گیا، اور تاتار نے مدھم سی روشنی میں ہاتھ کے نیچے اریتوس کی دستخط دیکھنے کی کوشش کی، پھر اسے لپٹ کر کمر بند میں رکھا ہی تھا کہ محل کی جنوبی دیوار کے نیچے گلی کے موڑ پر گھوڑے کے ہنہنانے کی آواز سنائی دی۔ وہ چونکا، یہ گھوڑا کس کا تھا؟ اور وہ شخص محل کے نیچے کیا کر رہا تھا؟ تاتار اور گھوڑے کے درمیان فاصلہ کم سے کم 300 قدم کا تھا، اور اس کے سامنے 200 قدم تک چٹیل میدان پھیلا ہوا تھا۔ وہ سوچنے لگا، ممکن ہے یہ گھوڑا اریتوس کے لیے لایا گیا ہو یا تھیوڈورا کے لیے، اور اگر وہ اچانک محل سے نکل کر گھوڑے پر سوار ہو جائے تو وہ کبھی اس کا تعاقب نہ کر سکتا تھا، کبھی اس کی گرد کو بھی نہ پہنچ سکتا تھا۔ یہ خیال آتے ہی اسے یوں محسوس ہوا جیسے تھیوڈورا اس کے ہاتھ میں آیا ہوا تاج چھین کر بھاگی چلی جا رہی ہے۔ اس نے فیصلہ کیا، گھوڑے کے پاس میرا پہنچنا بے حد ضروری ہے۔ یہ فیصلہ کر کے اس نے بلوط کے گھنے درختوں کی کتار تیزی سے پار کی۔ جہاں کتار ختم ہوئی تھی اس کے جنوب میں میدان کے کنارے پر چھوٹے چھوٹے پودوں کی کتار تھی، البتہ سڑک سے گلی کے موڑ تک کوئی آڑ نہ تھی، اور یہ فاصلہ اتنا زیادہ نہ تھا۔ وہ پودوں کے سرے پر سڑک کے اس کنارے پر رک گیا، چاروں طرف دیکھا، ہر چیز معمول کے مطابق تھی۔ محل کی مشرقی دیوار کے سائے میں کوئی شخص موجود گھوڑے کی لگام تھامے گلی میں خاموش کھڑا تھا۔ اس نے اطمینان سے سڑک پار کی اور گلی میں آ گیا۔ اس نے گھوڑوں کی لگام پکڑنے والے شخص کو پہچاننے کی کوشش کی، لیکن اس نے تاتار کو دیکھ کر اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا تھا۔ تاتار کا ہاتھ تیزی سے کمر بند میں چھپے ہوئے ہاتھ کو ٹٹولنے کے بعد پیش قبض کی طرف سرکنے لگا، اور وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا موڑ پر کھڑا ہو گیا۔ جس شخص نے گھوڑے کی لگام تھام رکھی تھی اس نے گردن پھیری، تاتار کو دیکھا، اور اچانک سڑک کی طرف متوجہ ہو گیا جہاں سے قدموں کی آہٹ بدتدریج تیز ہو رہی تھی۔ تاتار جلدی سے نیچے بیٹھ گیا۔ اریتوس سڑک کا موڑ کر گلی میں آیا، جسے دیکھ کر گھوڑوں نے زمین پر پاؤں مارنے شروع کر دیے۔ یہ اریتوس کے ذاتی گھوڑے تھے۔ تاتار دیوار کو ٹٹول کر آہستہ آہستہ کھڑا ہونے لگا۔ اسے جس بات کی توقع تھی وہ اب اچانک عمل میں آ رہی تھی۔ وہ دیوار کے ساتھ جھک کر گھوڑوں کی طرف رینگنے لگا۔ اریتوس کے پیچھے تھیوڈورا راہبہ کا محصول لباس پہنے اور کمسن شہزادے کو سینے سے لگائے گلی میں آ گئی۔ دونوں گھوڑے ہنہنانے اور جلدی جلدی زمین پر پاؤں مارنے لگے۔
अरितोस ने अपनी महसूस आवाज में घोड़ों को चमकारा और आगे बढ़कर कमसिन शहजादे को थियोडोरा की गोद से ले लिया। उसका खिदमतगार थियोडोरा का घोड़ा अलग करके जरा आगे आया और रकाब थाम ली और दोनों ने मिलकर थियोडोरा के घोड़े पर सवार किया। जब वो घोड़े पर संभल पर बैठ गई तो उसने शहजादे को लेने के लिए अपने दोनों हाथ फैलाए और अरितोस थियोडोरा के करीब आ गया। अभी उसने शहजादे को अपने हाथों में उठाया ही था कि तातार ने दोनों घोड़ों के दरमियान अचानक अपना सर निकाला और गरजदार आवाज में बोला, ठहरो, ये कौन है? ओ तातार! अरितोस सकलाया, लेकिन फिर फौरन ही संभल गया। अपने लहजे को पुरवकार बनाते हुए बोला, मैं तो यकीन कर चुका था कि तुम जदीद तोपखाने की कमान पर मुतमईन हो जाओगे, लेकिन मालूम होता है ऐसी खुशकिस्मती तुम्हारी किस्मत में नहीं लिखी। अच्छा हुआ तुम आ गए। ये कहकर अरितोस ने अपने यूनानी खिदमतगार को इशारा किया, मगर इससे पहले कि वो तातार के करीब आता, उसकी कमर में लटकती हुई तलवार का कब्जा तातार के हाथ में था और हाली नियाम अभी तक उसकी कमर से लटक रही थी। गुलकार और यूनानी कुतुबखाने की दोस्ताना मुलाकातें खत्म हो चुकी हैं अरितोस। अब हम सल्तनत उस्मानिया के ताज के लिए एक दूसरे के सामने आ गए हैं। देखें इस पर कौन कब्जा करता है। तातार ने अरितोस को अपनी तलवार की नोक पर रखकर थियोडोरा की तरफ देखा, जो गली का मोड़ मुड़कर कुशादा सड़क पर अपना घोड़ा सर पर दौड़ाए भागी चली जा रही थी। तातार कुछ सोचने लगा और अरितोस को मौका मिल गया। उसने जोर से घोड़े की लगाम को झटका दिया। घोड़ा भितका। तातार उधर मुतवज्जा हुआ और वह शहजादे को लेकर एक तरफ भाग खड़ा हुआ। तातार ने उसका ताक़ुब किया। यूनानी हिदमतगार ने उस पर कमंद फेंकी जो उसके पांव में उलझ गई। तातार गिरा, संभला और अरितोस के पीछे भागा। दोनों महल के सामने वाली कुशादा सड़क की तरफ भागे जा रहे थे। अरितोस गली का मोड़ मुड़कर दीवानावार सड़क पर आ गया। दूसरी तरफ से एक बग्गी आ रही थी जिसके आगे 8 सरकश मुश्की घोड़े जुटे हुए थे। अरितोस ने जल्दी से सड़क पार करने की कोशिश की। बग्गी उसके सर पर आ चुकी थी। पहले घोड़े ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। बग्गी के अंदर से एक जोरदार आवाज गूंजी, रोको! कोचवान ने घोड़ों को रोकने की कोशिश की और 8 के 8 घोड़े बारी बारी अरितोस के जिस्म पर टापे मारते और उसे कुचलते हुए आगे जाकर रुक गए। अरितोस और शहजादी की लाशें पामाल हो चुकी थीं और तातार दोनों को हैरत और अफसोस के साथ देख रहा था। कुशादा सड़क पर अचानक चहल पहल शुरू हो गई। गालबन आहरी तुर्क दस्ता मशरकी दरवाजे से रुखसत हो चुका था। तुर्क उमरा घरों को लौट रहे थे और सुल्तान भी अपनी बग्गी पर वापस आ रहा था। सुल्तान बग्गी से उतरा। वो अरमंदोस बे को पहचान चुका था। उसके मशीर भी और उसके पीछे जल्दी से उतरे और उन्होंने तातार को घेर लिया, जिसके एक हाथ में अभी तक नंगी तलवार चमक रही थी और दूसरा हाथ पेशकब्ज के ऊपर उस हथ को टटोल रहा था जिस पर अरितोस के दस्तखत थे। सुल्तान अरमंदोस बे पर झुका। उसे हाथ लगाकर देखा, वो ठंडा हो चुका था और फिर वो अफसोस करता हुआ बच्चे की तरफ मुतवज्जा हुआ। वो भी मर चुका था। दोनों इस बग्गी के नीचे कुचले जा चुके थे जिस पर सुल्तान सवार था और सुल्तान को ऐसा महसूस हुआ गोया वो इन दोनों बेगुनाहों का कातिल है। हालांकि उनका असली कातिल सड़क के किनारे सुल्तानी मशीरों के नरगे में सर झुकाए खड़ा था। कितना खूबसूरत बच्चा था। सुल्तान उसकी लाश ठीक करने लगा। उसके साथ अब 2 एक अमीर भी बच्चे के कुचले हुए हाथ और पांव ठीक कर रहे थे। अचानक एक बूढ़े अमीर के मुंह से निकला, शहजादा मुस्तफा, शहजादा मुस्तफा। सुल्तान बच्चे पर झुक गया। उसका दिल पहले ही गवाही दे रहा था कि उसने ये सूरत पहले कहीं जरूर देखी है। उसका कमसिन भाई उसके सामने मरा पड़ा था। सुल्तान की आंखों में अंधेरा छा गया। अरितोस का यूनानी हिदमतगार कह रहा था, अरमंदोस बे कमसिन शहजादे को बचाने के लिए अपनी जान पर खेल गया और सुल्तान देख रहा था कि अरमंदोस बे वाकई उस्मानी खानदान की हिफाजत करते हुए कुर्बान हुआ था। सुल्तान उठा। उसका जिस्म गैज़ो गज़ब से लरज़ रहा था। वो तातार के पास आया, उसे देखा और नफरत से मुंह दूसरी तरफ फेर कर कहा, हम शुरू ही से तुम्हारे मुतालिक मशकूक थे। हम सोचते थे ऐसे नेक, मेहनती और बहादुर इंसान यूं अचानक कैसे पैदा हो जाते हैं। हमारा ख्याल था कि तुम्हारा दिल आले उस्मान की खिदमत और वफादारी के जज्बे पर भरा हुआ है,
मगर हमें ये मालूम ना था कि तुम्हारे दिल में सल्तनत उस्मानिया की कामिल तबाही का मंसूबा परवान चढ़ रहा है। आलिजा, तातार ने जमीन तक झुककर कहा, आले उस्मान के बेमिसाल अदलो इंसाफ की कदीम रवायात के नाम पर मुझे अपनी बेगुनाही साबित करने का मौका अता फरमाए। बेगुनाही साबित करने का? सुल्तान की आवाज दर्द और गम से कांप रही थी। हमें सबसे पहले ये बताओ कि तुम अपने मुकर्रर वक्त पर अपने तोपखाने से क्यों गैर हाजिर थे? क्या हम रवानगी के मुतालिक तुम्हें कतई हुक्म ना दे चुके थे? ये हमारी खुशकिस्मती है कि तुम्हें जदीद तोपखाने पर कमान का मौका ना मिला और मंदूस बे ने अपनी जान कुर्बान करके खानदान उस्मान को इस अजाब से बचा लिया जो तुम्हारी मनहूस साजिश की वजह से सारी सल्तनत पर मुंडला रहा था। तातार ने सर उठाकर अपने गिरदोपेश पर निगाह डाली। अफसरों और सिपाहियों का मेला लग चुका था। इब्राहिम पाशा पुलिस की माकूल जमीयत के साथ मौके पर पहुंच चुका था। हर तरफ से तातार पर उंगलियां उठ रही थी, सरगोशियां हो रही थी। सुल्तान अब तातार की कोई बात सुनने को तैयार न था। जो खड़ा सोच रहा था, क्या वो यह सुल्तान के सामने फेंक दे जो उसके हाथ में था? इब्राहिम पाशा, इसे आज रात अपनी निगरानी में रखो, कल सुबह इसकी किस्मत का फैसला सुनाया जाएगा। इब्राहिम बे तातार की तरफ बढ़ा ही था कि एक मोअज़्ज़ज़ बूढ़े तुर्क ने सुल्तान के कान में कुछ कहा। तातार सोचने लगा, आखिरी कोशिश करनी चाहिए, कहीं थियोडोरा सरहद पार न कर जाए। उसने हाथ खोलकर अपने हाथ में पकड़ लिया और उसे लहराते हुए कहा, आलिजा, गुस्ताही माफ, मैं सुबह तक इंतजार नहीं कर सकता। मेरी किस्मत का फैसला अभी सादर फरमाइए। अगर मेरी किस्मत में मौत ही लिखी है तो फिर मुझे क्या गम है। मरने से पहले मैं यह हद आपके मुलाहजे से गुजारना चाहता हूँ। इब्राहिम बे तातार के करीब पहुंचकर रुक गया। जिस मोअज़्ज़ज़ बूढ़े तुर्क सुल्तान ने सुल्तान के कान में कुछ कहा था, उसने जल्दी से सुल्तान को भी देखा और तातार के हाथ में लहराते हुए हथ को भी। और जब सुल्तान ने किसी जज्बे का इजहार न किया तो वो शख्स तातार के पास आया, उससे हथ लिया और सुल्तान के सामने बड़े ही अदब से पेश कर दिया। बैक वक्त कई शमें सुल्तान के इर्द गिर्द रोशन हो गई और उनकी रोशनी में सुल्तान खत देखने लगा। सबसे पहले उसकी नजर अरितोस के दस्तखतों पर पड़ी। ये कौन है? फिर उसने सारा खत पढ़ डाला और तातार से मुहातिब हुआ, ये अरितोस कौन है? अरमंदूस बे। तातार ने अरमंदूस बे की लाश की तरफ इशारा करते हुए कहा। सुल्तान ने शक और यकीन के मिले जुले जज्बात के साथ एक मर्तबा फिर अरितोस के दस्तखत पर नजर डाली। इब्राहिम बे को करीब आने का इशारा किया और हाथ उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये दस्तखत देखो। इब्राहिम बे ने हाथ लेकर अरितोस के नाम के दस्तखत को गौर से देखा और कहा, ये अरमंदूस बे का हाथ है। हजूर वाला, एड्रीना की पुलिस आज वसूख के साथ ये दावा कर सकती है कि दारुल हुकूमत में साजिशी गुरोह का सरगना 2 मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता था। तुमने अपना यह अंदेशा इससे पहले जाहिर क्यों नहीं किया? इब्राहिम ने सुल्तान को देखने की कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। उसकी नजरें उठी फिर झुकी और उसने कहा, तजर्बे अनमोल हैं आलिजा, जिन्हें सिर्फ नदामत, तासुफ और पेशमानी के आंसू से ही खरीदा जा सकता है। सुल्तान ने कनखियों से तातार को देखा। नदामत, तासुफ और पेशमानी उसके चेहरे पर फैल रही थी। उसने भी अपना सर झुकाकर कहा, तुम ठीक कहते हो इब्राहिम बे, ज़कावत और जहानत इन तजर्बों की जगह नहीं ले सकती। लम्हा भर के लिए मरियामा के महल के सामने वाले मैदान पर सकूत तारी हो गया, जिसके दौरान पुलिस ने हजूम को मुंतशिर कर दिया। बग्गी के पास अब सिर्फ सुल्तान, तातार और इब्राहिम बे और चंद उमरा बाकी रह गए थे। सुल्तान आहिस्ता आहिस्ता तातार के करीब आया, जिसका सर अभी तक झुका हुआ था। उसने उसकी थोड़ी पर हाथ रखकर उसका मुंह उठाया और कहा, अपनी मुख्तसिर सिपाहियाना जिंदगी में तुम्हें हमारे साथ मुख्तलिफ मसाइल पर तबादला ख्यालात के बेशुमार मौके मैसर आए, मगर तुमने आज तक इतनी बड़ी साजिश के मुतालिक कोई इशारा तक न किया। तातार, हम तुम्हारे दिल की वुसअत और गहराई के कायल हैं और हैरान है कि तुम किस तरह सब्र करते रहे, सिर्फ अपनी जान के खौफ से खामोश रहा। हजूर, जिस हकीकत को इस कदर नाकाबिले तरदीद सबूत के बावजूद आप तस्लीम करने पर तैयार न हुए, अगर हानाजाद ने किसी सबूत के बगैर इसका तस्करा कर दिया होता तो यकीनन इस वक्त तक सुल्तानी कहर का निशाना बन चुका होता। शाबाश तातार, शाबाश, सुल्तान ने तातार के कंधों को थपकते हुए कहा।
تمہاری خداداد صلاحیتوں کا صحیح طور پر اعتراف کرنے کے لیے۔ ہمیں موضوع الفاظ نہیں ملتے۔ تم نے سلطنت عثمانیہ کو تباہی سے بچانے کے لیے جس ہوش مندی کا ثبوت دیا ہے، ہمیں اس پر فخر ہے۔ عالی جہاں میں فوری طور پر ایک ایسی لڑکی کا تعاقب کرنا ہے جو سرحد پار کرنے کے لیے ایڈرینا سے روانہ ہو چکی ہے۔ لڑکی کا تعاقب پولیس کرے گی، سلطان نے ابراہیم بے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور لاشوں کو بھی پولیس ہی ٹھکانے لگائے گی۔ ہمیں اسی وقت قسطنطنیہ روانہ ہو جانا چاہیے۔ 18واں باب، کیسر کا تاج۔ ایڈرینا سے قسطنطنیہ آنے والی شاہراہ پر ایک عرصے سے جو گرد و غبار کے طوفان اٹھ رہے تھے، کیسر پیلیولوگس اور جولین دونوں سب سے اونچے مینار پر بیٹھے انہیں دیکھتے رہتے، اور دیکھتے دیکھتے جیسے آنکھیں پتھرا گئی تھیں۔ اب تک ہوا صرف ایک ہی رخ پر چل رہی تھی۔ جولین آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ڈینیب کے اس پار بھی دیکھنے کی کوشش کرتا، مگر بے سود۔ یورپ سے آنے والی شاہراہ دور دور تک خاموش تھی، اور یہ خاموشی باسفورس اور مامورا کے کنارے پرانے اور نئے برجوں کے پاس جمع ہوتی ہوئی ترک فوجوں کے سبب بہت ہی خوفناک ہوتی چلی جا رہی تھی۔ جولین امید و بیم کے اس عالم میں کبھی کبھی کسی ایسے سوار کی راہ بھی دیکھنے لگتا جو ایڈرینا سے سلطانہ مریامہ کے بچے کو لے کر آنے والا تھا، اور آخر ایک دن انہیں بحیرہ اسود کے شمال مشرقی کنارے کی عام شاہراہ سے ہٹ کر پہاڑیوں کے دامن میں ہلکا سا دبا دکھائی دیا، اور یہ دبا بدتریج اپنے غبار میں ابھرتا ہی چلا جا رہا تھا۔ وہ دونوں بڑبڑائے، شاید تھیوڈورا کنسن شہزادی کے ساتھ آ رہی ہے۔ سوار تیزی سے قسطنطنیہ کے فصیلوں کی طرف چلا آ رہا تھا۔ کیسر اور جولین بدستور اسے غور سے دیکھ رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔